ذرا اٹھائیے اعلیٰ حضرت کی نعتیہ شاعری. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اف بے حیا ایاں کہ یہ منہ اور تیرے حضور, اف بے حیا ایاں کہ یہ منہ اور تیرے حضور. ہاں تو کریم ہے تیری خو در گزر کی ہے, ہاں تو کریم ہے تیری خو در گزر کی ہے. تجھ سے چھپاؤں منہ تو کروں کس کے سامنے, تجھ سے چھپاؤں منہ یا رسول اللہ, آپ سے اگر ہم منہ چھپائیں تو ہم یہ چہرہ لے کے جائیں تو کس کے سامنے جائیں. تجھ سے چھپاؤں منہ تو کروں کس کے سامنے, کیا پرسش اور جا بھی سگے بے ہنر کی ہے, کیا پرسش اور جا بھی سگے بے ہنر کی ہے. مجرم بلائے آئے ہیں جاؤک ہے گواہ, مجرم بلائے آئے ہیں جاؤک ہے گواہ. پھر رد ہو کب یہ شان کریموں کے در کی ہے. مانگیں گے مانگے جائیں گے منہ مانگی پائیں گے, سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے, سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے. سن کی وہ دیکھ باد شفا, سر کی وہ دیکھ باد شفاعت کی یہ ہوا, یہ آبرو رضا تیرے دامان تر کی ہے. ذرا سوچئے اس کیفیت کو اعلیٰ حضرت ان اشعار میں کیسے پھرویا ہے, کیسے اس نقشے کو بیان کیا ہے. بس ان اشعار کو اس دربار رسالت میں ہم ادا کر دیں تو ہمارے جذبات کی ترجمانی وہاں ہوتی ہوئی نظر آتی ہے.